बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना 3 स्टार यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 12 फरवरी 2021 बरोज़ जुमातुल मुबारक। तमाम दोस्तों को जुमा मुबारक जी। जुमा तो हो चुका है लेकिन दुआ है कि अल्लाह ताला हर किसी को 5 वक्त नमाज और जुमा मुबारक बाजमात पढ़ने की तौफीक दे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह जी अज़ीज़ कैटल फार्म पे खिरात थी, तो वो वीडियो भी मैं साथ लगा रहा हूँ, आप चेक करना माशाल्लाह। जब खिरात शुरू की है बनाना, यानी कि पूरा सारा प्रोजेक्ट छोटे छोटे क्लिप मैं जोड़ के बनाऊँगा, एक वीडियो वो भी साथ अटैच कर रहा हूँ, वो भी चेक करें माशाल्लाह। दौड़ा पे ला दे। हां भाई चाचा तानो फट के हाजिर आ। ये बनो नहीं। हां ओ नीले फिर वो आगे का बनता बस सही जान दे। हाँ जी आगे जानी भाई जानी पूरे छोटे भी जानी साफ रेडी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह कर गया डीजे हफ्ते सुबह टीम में इकट्ठा हो जाता है पूरी टीम।
وہ بھی چکر ہے ماشاء اللہ، بہت مزہ آیا، اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ بہت سے مہمان آئے تھے الحمد للہ جی، دور دور سے بھی آئے تھے، قریب سے بھی آئے تھے، گاؤں کے لوگ بھی تھے جو غریب ہیں، تو انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے۔ ایک دوست کراچی سے بھی، انہوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے الحمد للہ جی، آئے تھے ادھر عزیز کیٹل فارم پہ، وہ ابھی بھی ہمارے پاس ہیں، ادھر ہی رکے ہوئے ہیں۔ تو ماشاء اللہ بہت وی آئی پی فنکشن ہو گیا یہ اخرات کا، اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ تو ابھی شام کا جی ٹائم ہے، جانوروں کو فیڈ شیٹ ڈال دی ہے اور جانور ابھی کچھ کھا چکے ہیں اور کچھ ابھی کھانے کے لیے کھا چکے ہیں اور کچھ کھا کے مسیوں میں بزی ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں جی عزیز کیٹل فارم سے یہ شام کی فیڈنگ کے باقی مناظر، تو چیک کریں ماشاء اللہ جانور۔ یہ ہے جی چوری ابراہیم صاحب کا 69 نمبر ٹیگ، یہ ماشاء اللہ جی ان کا بیل ہے، اور یہ آ گیا جی 30 نمبر بیل چولستانی، یہ جی یامین بھائی ہیں جی عطر والے کراچی سے، یہ ماشاء اللہ ان کا ہے۔ اور یہ چیک کریں جی بلیک ڈائمنڈ، اور یہ چیک کریں ماشاء اللہ جانور، یہ جی علی بھائی عطر والے ہیں، یہ ان کا علی بھائی قطر والے ہیں، یہ جی 47 نمبر ان کا علی بھائی عطر قطر والے کا۔ یہ چیک کریں مستیوں میں بزی ہیں ابھی، یہ جی چیک کریں نعمان بھائی کا ہے یہ ماشاء اللہ، یہ جی 51 نمبر ہے نعمان بھائی فرام کراچی سے، تو یہ چیک کریں ماشاء اللہ، یہ جی 53 نمبر ہے، یہ بھی ہے ابراہیم صاحب ہیں جی کراچی سے، اور یہ جو سفید ہے یہ بھی ابراہیم صاحب کا ہے 52 نمبر۔ تو یہ جی چولستانی چیک کریں 29 نمبر، ماشاء اللہ یہ بڑے کھلے وجود کا ہے، فٹ فار تندرست ہیں جاپان جانور۔ یہ 24 نمبر آ گیا ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا جی 39 نمبر، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ، نعمان بھائی ہیں جی فرام کراچی سے، یہ ان کا آ گیا جی سمی بھائی کا ہے جی 116 نمبر، یہ سمی بھائی ہیں جی، اور یہ 38 نمبر آ گیا، اور یہ آ گیا جی 11 نمبر ہے، یہ 11 نمبر ہے ماشاء اللہ چولستانی، چیک کریں جی ابھی مستیوں میں بزی ہیں۔ یہ جی 10 نمبر آ گیا، یہ بھی علی بھائی ہیں جو قطر، علی بھائی قطر والے نے، سوری علی بھائی جو ہیں کراچی سے، یہ ان کا ہے ماشاء اللہ عطر والے، عطر والے ہیں جی، یہ چیک کریں ماشاء اللہ۔ اور یہ جو ہے نیلے جس کو رسی ڈالی ہوئی ہے، یہ ابراہیم صاحب کا ہے اور مستی کر رہا ہے جی، یہ چیک کریں ابھی ماشاء اللہ پیٹ بھرا ہوا ہے۔ یہ 12 نمبر آ گیا، یہ بھی علی بھائی کا ہے فرام کراچی سے، 12 نمبر آ گیا، یہ بھی علی بھائی کا ہے جی، اور یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ مستیوں میں بزی ہیں۔ یہ جی 75 نمبر آ گیا بلیک ہیرو، اور یہ جی حارث صاحب کا ہے سوئٹزرلینڈ سے 8 نمبر، یہ اسود صاحب ہیں جی ڈاکٹر مشتبہ صاحب کے ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ جی فٹ فاٹ، اور یہ آ گیا جی 124 نمبر، یہ منیر بھائی ہیں ترکی سے، یہ ان کا ہے، اور یہ کھڑا ہے جی قصبہ 61 رانا خبر صاحب کا ہے الحمدللہ جی۔ تمام جانور، یہ 33 نمبر کھڑا ہے، یہ منصور بھائی ہیں جی فرام کراچی سے، اور یہ 22 نمبر آ گیا، یہ 22 نمبر، یہ جی فرق صاحب ہیں، فرق بھائی کا ہے ماشاء اللہ 37 نمبر، اور 130 نمبر کے ساتھ جوڑ پا رہا ہے مستی کر رہا ہے ساتھ، یہ چیک کریں، یہ جی ابراہیم صاحب کا آ گیا پھر سے ماشاء اللہ۔ جانور ابھی کھیل کود میں مصروف ہیں تمام کے تمام، بڑا کمفرٹیبل کر رہے ہیں ابھی ماشاء اللہ، فیڈ بھی پڑی ہے، یہ کھانے میں بھی بزی ہیں کچھ دور، تو جو ابھی پیڑ نہیں بھرا وہ ابھی کھانے میں بزی ہیں، باقی الحمدللہ مستیاں کر رہے ہیں، کھیل کود کر رہے ہیں، یہ چیک کریں سامنے میرے۔ تو اللہ کا شکر ہے جی 2021 کا پلان ہے،
ये जी मड वाले जानवर हैं। 2021 के प्लान का तो दोस्तों को पता है कि 11,500 रुपये पर मंथ ले रहे हैं, और कोई भी दोस्त अपना जानवर बेचना चाहता है तो मोस्ट वेलकम, जानवर अपना बेच सकता है। बैल अप्लाई के लिए अजीज़ कैटल फार्म के दरवाजे खुले हैं, और 2022 की जो बुकिंग प्लान है उसका हमारे जो अल्हम्दुलिल्लाह अभी जानवर नहीं ले रहे लेकिन बुकिंग हो रही है। जो भी दोस्त इंटरेस्टेड हैं वो हमसे रब्ता करें, जो पहले के मेंबर हैं वो भी, और जो व्यूवर्स हैं हमारे वो भी हमसे रब्ता कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है। तो जो 2022 के लिए आपने जानवर लेना है उसका कम अज़ कम वेट 150 से लेके 170 तक लाइव वेट होना चाहिए, तो उसका जो पर मंथ है वो 6,200 रुपये है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी बहुत फिट फाट है जी पूरा फार्म, अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त है। ये दोस्तों की दुआएं हैं जी, और दोस्तों से दुआओं की अपील भी की जाती है कि दुआओं में याद रखें। तो अभी दीजिए इजाज़त, थोड़ा सा मैं आज बिज़ी हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बना सका, उसके लिए माजरत। तो इंशाल्लाह ताला सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, साथ में वो आज लगा रहा हूँ वो भी चेक करना।